الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون والله عليم بذات الصدور صدق اللہ العظیم. آج سے یہ سورۃ التغابن شروع ہو رہی ہے, 28 پارہ چل رہا ہے اور اس میں سورۃ التغابن شروع ہو رہی ہے اور اس سورت کے 2 رکوع ہیں اور 18 آیات ہیں اور یہ سورت بھی مدنی سورتوں میں شمار ہوتی ہے. اور اس سورت کا نام سورۃ التغابن اس لیے ہے کہ اس کے اندر آگے چل کے 9 نمبر آیت میں تغابن کا لفظ آ رہا ہے, اس لیے اس لفظ کو لے کر اس سورت کا نام سورۃ التغابن رکھا گیا ہے. تغابن کا معنی ہوتا ہے دھوکہ کھانا, غفلت میں پڑ جانا. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض, کہ پاکی بیان کرتی ہے اللہ تعالیٰ کی ہر وہ چیز جو آسمانوں میں ہے اور جو زمین میں ہے. لہو ملک السماوات و الارض, اسی کے لیے بادشاہت ہے, اسی کے لیے ملکیت ہے اور وہی اسی کے لیے ساری تعریفیں ہیں. وَهُوَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ, اور وہ ہر ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے. هُوَ الَّذِي خَلَقَكُمْ, اور اسی نے تم سب کو پیدا کیا ہے. فَمِنْكُمْ كَافِرٌ, تو تم میں سے کچھ کافر ہوگے. وَمِنْكُمْ مُؤْمِنٌ, اور کچھ ایسے ہیں جو مومن ہی رہے, مسلمان ہی رہے. واللہ بما تعملون بصیر, اور جو کچھ تم کرتے ہو اللہ تعالیٰ اس کو دیکھتا ہے. خلق السماوات والارض بالحق, اسی نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا ہے, ٹھیک ٹھیک پیدا کیا ہے. وصورکم فاحسن صورکم, اور اسی نے تمہاری شکلیں صورتیں بنائی ہیں اور کتنی ہی خوبصورت تمہاری صورتیں بنائی ہیں. وَإِلَيْهِ الْمَصِيرُ, اور اسی کی طرف سب کو لوٹ کر جانا ہے. يَعْلَمُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, وہ جانتا ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے, جو زمین میں ہے. وَيَعْلَمُ مَا تُسِرُّونَ وَمَا تُعْلِنُونَ, اور وہ جانتا ہے جو کچھ تم چھپاتے ہو اور جو کچھ تم ظاہر کرتے ہو. وَاللَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ, اور اللہ تعالیٰ دلوں کے اندر چھپی ہوئی باتوں کو بھی جانتا ہے. یہ سورت بھی مسبحات میں سے ہے, وہ صورتیں جو یسبح سے سبحا سے شروع ہو رہی ہیں, 7 صورتیں ہیں یہ. تو اللہ پہلی آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کائنات کی ہر ہر مخلوق اللہ تعالیٰ کی پاکی بیان کرتی ہے, اس کی تسبیح بیان کرتی ہے. آسمانوں میں جتنی مخلوق ہیں وہ بھی اللہ تعالیٰ کی پاکی بیان کرتی ہے, اور زمین کے اندر جتنی مخلوق ہیں وہ ساری بھی اللہ تعالیٰ کی پاکی بیان کرتی ہے. اب کیسے پاکی بیان کرتی ہے؟ اپنی زبان حال سے بھی پاکی بیان کرتی ہے اور اپنی زبان قال سے بھی پاکی بیان کرتی ہے. زبان حال کا مطلب یہ ہے کہ اللہ جل جلالہ نے اس کائنات کے ہر ہر چیز کو ایسے بنایا ہے جیسے اس کو ہونا چاہیے تھا, اور ایک نظام کے تحت اللہ تعالیٰ نے ہر ہر چیز کو ایک نظام میں جوڑ دیا ہے. اب ساری کائنات کی چیزیں اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے ایک دستور اور اس کے قانون اور اس کے نظام کے تحت میں چل رہی ہیں, اور جیسا ہر چیز کو ہونا چاہیے ویسا ہی اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کو بنا دیا ہے. تو یہ کائنات کا نظام جو ایک نظام کے تحت چل رہا ہے, تو یہ اپنے حال سے اللہ تعالیٰ کی پاکی بیان کر رہا ہے کہ اس کا کوئی بنانے والا ہے. اور دوسرا اس کا مطلب ہے کہ اپنے قال سے, اپنی زبان سے ہر چیز اللہ تعالیٰ کی پاکی بیان کرتی ہے, اس لیے کہ اللہ تعالیٰ دوسری جگہ فرماتے ہیں کہ ام من شئین اللہ یسبح بحمد ولیکن لا تفقہون تسبیحہم, کہ کائنات کی ہر ہر چیز اپنی زبان سے اللہ تعالیٰ کی پاکی بیان کرتی ہے, اس کی تعریف کرتی ہے, لیکن تم ان چیز کی زبانوں کو سمجھ نہیں سکتے.
جانور اپنی زبان میں اللہ تعالیٰ کی پاکی بیان کرتے ہیں، اور اسی طرح حشرات الارض جو ہے زمین کے کیڑے مکوڑے اپنی زبان میں، پرندے اپنی زبان میں، انسان اپنی زبان میں، ہر ہر کائنات کی مخلوق اپنی زبان میں اللہ تعالیٰ کی تسبیح کرتی ہے، پاکی بیان کرتی ہے، اور اسی کے لیے ملکیت بھی ہے، کائنات کو بنایا بھی اسی نے ہے اور اب بادشاہت بھی اسی کے لیے ہے، والحمد اور تعریفوں کے قابل بھی اللہ تعالیٰ ہی کی ذات ہے، اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی تعریف کے قابل نہیں۔ کائنات میں اگر کسی بھی چیز کی کوئی تعریف ہوتی ہے تو وہ حقیقت میں اللہ تعالیٰ ہی کی تعریف ہوتی ہے، کہ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ ہی نے اس کو بنایا ہے، وَهُوَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، اور وہ ہر ہر چیز کے اوپر قدرت رکھنے والا ہے۔ اگلی جو آیت ہے آیت نمبر 2 میں اللہ تعالیٰ نے جو فرمایا کہ تم سب کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ہی پیدا فرمایا ہے، فَمِنْكُمْ كَافِرٌ وَمِنْكُمْ مُؤْمِنٌ، تم میں سے کچھ تو کافر رہے اور کچھ جو کافر ہو گئے اور کچھ مومن ہی رہے، اور جو کچھ تم کرتے ہو اللہ تعالیٰ اس سے باخبر ہے، اس کو دیکھتا ہے۔ تو گویا اس آیت کے اندر اللہ تعالیٰ نے یہ بیان فرما دیا، دو قومی نظریہ بیان فرما دیا، کہ اصل میں پوری انسانیت وہ ایک ہی کنبہ ہے، ایک ہی برادری ہے، ایک ہی خاندان ہے، اس کے اندر اگر تقسیم ہو سکتی ہے تو وہ صرف ایمان اور کفر کی بنیاد پر انسانیت دو گروہوں میں تقسیم ہو سکتی ہے، اس کے علاوہ کسی اور بنیاد پر انسانیت کی تقسیم نہیں ہو سکتی، نہ رنگ کی بنیاد پر تقسیم ہو سکتی ہے، نہ نسل کی بنیاد پر تقسیم ہو سکتی ہے، نہ برادری کی بنیاد پر تقسیم ہو سکتی ہے، نہ قوم اور قبیلے کی بنیاد پر انسانوں کی تقسیم ہو سکتی ہے۔ انسان سارے کے سارے اللہ تعالیٰ نے بنائے ہیں، اور ان کو اللہ تعالیٰ نے ایک فطرت سلیمہ پر بنایا تھا، اللہ تعالیٰ فرمایا فطرت اللہ الذی فطر الناس علیہا، کہ ہر انسان کو اللہ تعالیٰ نے فطرت اسلام پر پیدا کیا ہے۔ دوسری جگہ ایک حدیث کے اندر اللہ کے نبی فرماتے ہیں کل مولود یولد علی فطرہ، کہ ہر بچہ، پیدا ہونے والا بچہ فطرت اسلام کے اوپر پیدا ہوتا ہے، پھر اس کے ماں باپ اس کو یا یہودی بنا دیتے ہیں، یا عیسائی بنا دیتے ہیں، یا مجوسی بنا دیتے ہیں، یا ہندو، جیسے ماں باپ ہوتے ہیں ویسے بچے کو بنا دیتے ہیں۔ تو ہر انسان فطرت اسلام پر پیدا ہوتا ہے، اس کے بعد بڑا ہو کے اپنے اختیار سے یا کافر بن جاتا ہے یا مسلمان ہی رہتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرمایا کہ انسانوں کے دو گروہ، اگر اصل میں پوری انسانیت ایک برادری ہے اور اس کا، انسانوں کا ہر فرد اس برادری کا ایک حصہ، ایک فرد ہے، اب اگر اس کو تقسیم کیا جا سکتا ہے دو گروہوں میں، تو وہ ایمان اور کفر کی بنیاد پر کیا جا سکتا ہے، باقی کسی بنیاد پر یہ انسانیت کو تقسیم نہیں کیا جا سکتا۔ اس لیے یہ جو تقسیمیں ہیں، نسل کی بنیاد پر، قومیت کی بنیاد پر، برادری کی بنیاد پر، علاقے کی بنیاد پر، یہ پنجابی ہے، یہ پٹھان ہے، یہ بلوچی ہے، یہ سندھی ہے، یہ سارے کے سارے جاہلیت کے نعرے ہیں۔ پچھلی آیات میں گزر چکا ہے کہ صحابہ کی آپس میں ایک موقع پر لڑائی ہوگی، ایک نے کہا انصاریوں کو بلایا، دوسرے نے مہاجرین کو بلایا کہ آؤ مہاجرین، آؤ انصاریوں، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ دعوها فإنها ممتنۃ، اس نعرے کو چھوڑ دو، قومیت کے نعرے کو، یہ بدبودار نعرہ ہے یہ۔ تو اس لیے اگر انسانوں کی تقسیم ہو سکتی ہے تو ایمان اور کفر کی بنیاد پر انسان تقسیم ہو سکتے ہیں، اس کے علاوہ کسی بنیاد پر تقسیم نہیں ہو سکتے، باقی جتنی تقسیمیں ہیں وہ پہچان کے لیے ہیں، اصل تقسیم یہی ہے۔ اس لیے جو پاکستان کا وجود ہوا ہے یہ بھی اسی دو قومی نظریے کے تحت ہوا ہے، کہ ہندو اور مسلمان دو الگ قومیں ہیں، وہ کافر ہیں اور یہ مسلمان ہیں، مسلمان اور کافر جو ہے الگ الگ نظریہ ہے ان کا، اس لیے ان کا ملک بھی الگ ہونا چاہیے۔ اسی بنیاد پر ہمارے بزرگوں نے کوشش کر کے ملک بھی الگ ہمیں حاصل کر کے دیا ہے۔ فرمایا واللہ بما تعملون بصیر، اور جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اس کو جانتا ہے۔ اگلی آیت میں فرمایا کہ اللہ ہی نے آسمان و زمینوں کو بھی بنایا ہے، تمہیں بھی اللہ نے بنایا، لیکن تمہاری شکل و صورت کو اللہ تعالیٰ نے ساری مخلوق سے ایک ممتاز شکل و صورت تمہیں انسانوں کو عطا فرمائی ہے۔ صوراکم، تمہاری صورتیں اللہ نے بنائی ہے، فاحسن صوراکم، اور تمہاری صورتیں بہت ہی بہترین بنائی ہیں۔ جتنے کی بھی مخلوق ہے اس ساری مخلوق میں سب سے بہترین بناوٹ انسان کی، اس کے جسم کی ساخت، اس کے جسم میں ہر ہر چیز، وہ بہترین شکل کے اندر اللہ تعالیٰ نے لگائی ہے، اور جہاں ہونا چاہیے وہیں اللہ تعالیٰ نے لگائی ہے، اور بہترین شکل و صورت کے اندر اللہ تعالیٰ نے انسان کو بنایا ہے۔ اور سورہ 3 کے اندر اللہ تعالیٰ نے 4 قسمیں کھا کر پھر فرمایا کہ لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، کہ انسان کو اللہ نے سب سے بہترین شکل و صورت کے اندر پیدا کیا ہے۔
تو انسان کو پیدا بھی اللہ نے کیا، اس کو صورت بھی اللہ نے دی، اور سب سے حسین اور خوبصورت شکل اللہ تعالیٰ نے دی ہے۔ آخری آیت میں اللہ فرماتے ہیں کہ زمین و آسمان کی ساری چیزوں کو اللہ جانتا ہے، تمہارے دلوں کے اندر جو کچھ ہے اس کو اللہ جانتا ہے، جو ظاہر کرتے ہو اس کو بھی اللہ جانتا ہے، جو چھپا کے دلوں میں رکھتے ہو نا اللہ اس کو بھی جانتا ہے، اور اللہ تعالیٰ دلوں کے بھید کو بھی جانتا ہے۔ اور حتیٰ کہ دوسری جگہ اللہ فرماتے ہیں یعلم خائنۃ الاعین، آنکھوں کی خیانت کو بھی جانتا ہے، دلوں کے بھید، جو خیالات ہر انسان کے دل کے اندر جو خیال آتا ہے اللہ اس کو جانتا ہے۔ ہم جتنے بیٹھے ہیں ہمارے دلوں میں اس وقت جو خیالات ہیں ہمیں ساتھ والوں کو کوئی پتہ نہیں ہے، لیکن اللہ جانتا ہے کہ اس کے دل میں کیا خیال ہے۔ ساری دنیا کے اندر جتنے انسان ہیں سب کے دلوں کو اللہ جانتا ہے کہ ان کے دلوں میں کیا خیال ہے، آنکھوں سے کس کو کون آدمی کیا اشارے کر رہے ہیں اللہ سب کو جانتا ہے۔ تو اس لیے ہر وقت اس بات کا دھیان رہنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ میرے ساتھ ہے، وہ میری آنکھوں کو بھی دیکھ رہا ہے، میرے دل کے خیالات کو بھی جانتا ہے۔ اس لیے نہ آنکھوں سے کوئی ایسی حرکت کرنی چاہیے جو اللہ تعالیٰ کی ناراضی کا سبب بنے، اور نہ دل کے اندر کوئی ایسے خیالات لانے چاہیے جو اللہ تعالیٰ کی ناراضی کا سبب بنے۔ تو اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ پہلی آیت یہ بتا رہی ہے کہ ساری کائنات کے ساری مخلوق اللہ کی پاکی بیان کرتی ہے، اے انسانوں تم بھی صبح و شام اللہ تعالیٰ کی پاکی بیان کیا کرو، تیسرا کلمہ اور درود شریف کا اہتمام کیا کرو۔ دوسری آیت نے بتا دیا کہ انسانیت اگر گروہوں میں تقسیم ہو سکتی ہے تو وہ صرف کفر اور اسلام کی بنیاد پر انسانیت کی تقسیم ہو سکتی ہے، باقی کسی بنیاد پر انسانیت کو دو گروہوں میں تقسیم نہیں کیا جا سکتا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنا عقیدہ اپنا عمل ان آیات کے مطابق بنانے کی توفیق نصیب فرمائے۔